बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, इस वक्त हम बड़े गली में मौजूद हैं और नमाज जुमा के बाद यहाँ पर वापडा के खिलाफ वापडा वाले जितना जुल्म कर रहे हैं मुसलसल हमारी गलियात की यूनियन काउंसिल नगरीबाला, नथिया गली, मकोल फीडर, इन इलाकों की बिजली 14-14, 16-16, 18-18 घंटे बंद होती है। इससे बड़ा जुल्म नहीं है। आजकल क्रिकेट का वर्ल्ड कप भी है और पाकिस्तान का मैच इस दिन होता है, उस दिन ये जानबूझकर मैच के एंड टाइम बिजली बंद कर देते हैं। नमाज के वक्त ये लोग बिजली बंद करते हैं, जब भी अजान होती है ये बिजली बंद कर देते हैं। ऐसा लगता है कि हम पाकिस्तान के शहरी नहीं है बल्कि हम हिंदुस्तान वाले हैं, और जब भी खुशी का मौका होता है ये हमारी बिजली बंद कर देते हैं। कल इन्होंने 16 घंटे बिजली बंद की बगैर किसी वजह के। इसके अलावा इतनी ज्यादा लोड शेडिंग है जिसकी नजीर नहीं मिलती, जिसकी मिसाल नहीं मिलती। और इस वक्त बड़े गली में लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद है। इन्होंने एहतजाजी मुजाहरा भी किया और हम आपकी बात भी करवाएंगे। और लोगों के बड़े जज्बात हैं, बड़े खदशात हैं, बिलखसूस यहाँ के लोगों का गिला है मकामी MNA वफाकी वजीर मुर्तजा जावेद अब्बासी साहब और MPA औरंगजेब नलोटा साहब से कि वो उनकी हुकूमत है इस वक्त और वापडा उनके जेरे उनके मातहत है। लेकिन हमारे MPA और हमारे MNA ने आज तक इस मसले को हल करने के लिए कोई कदम नहीं उठाया। इससे बड़ा जुल्म कोई भी नहीं है कि आज 2022 में भी हम बिजली को तरस रहे हैं। हम बिजली का बिल देते हैं, सारी चीजें करने के बावजूद 100% बिल देने के बावजूद हमारी बिजली 16 से 18 घंटे बंद होती है। इससे बड़ा जुल्म 2022 में कोई नहीं है। हमारे साथ सरदार साबर साहब भी हैं, मकामी लोग भी हैं, तमाम लोगों से बात करेंगे। क्या कहेंगे सरदार साहब? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जरा जोर से जी। खास साहब आपने बिल्कुल बजा फरमाया। ये 18 घंटे 20 घंटे ये एक सुतीली माह जैसा सलूक हो रहा है गलियात के साथ। और ये जो सब्जेक्ट है ये प्रोविजनल सब्जेक्ट नहीं है, ये वफाकी सब्जेक्ट है। और वफाक में अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम इस इलाके की नुमाइंदगी भी है और अच्छी पोस्ट पे भी है ना। हमें ये समझ नहीं आ रही कि ये टेक्निकल फॉल्ट की वजह से इतना ज़्यादा हो रहा है। लोड शेडिंग तो ऑलरेडी सिस्टम में पूरे पाकिस्तान में अभी बंद है, तकरीबन 0 है या 10% है। लोड शेडिंग का कोई वजूद ही नहीं है। उसके बावजूद अगर आपका पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम जो बेस्ड है खासकर इस इलाके पे, आपके मोबाइल चार्ज नहीं होंगे तो आप किस तरह किसी से रब्ता रखेंगे? आपके मोबाइल या लाउड स्पीकर नहीं चलेगा तो आप मस्जिद में नमाज के लिए किस तरह अजान, मतलब पूरा सिस्टम जो है वो इलेक्ट्रिक पे बेस्ड है। वो सारा सिस्टम इस इलाके का तबाह व बर्बाद हो गया है। इसके अलावा एनर्जी की जितनी भी ज़रूरियात हैं आपके इलाके गलियात में, सर्दी शुरू हो गई है वो आपकी डिस्टर्ब हो गई है। पूरा जो आपका एक सिस्टम है वो तकरीबन खत्म हो गया है। अब इसकी समझ नहीं आ रही। पहले फरियाद साहब थे, वो जो थे हम उनसे जो रिक्वेस्ट करते थे वो फिर थोड़ी बहुत हमारी सुन के उस पर अमल भी करते थे और हमारी बिजली बहाल हो जाती थी। अभी जो इंतजामिया है खासकर जो ये DFO या STFO जो भी होते हैं यहाँ पे STO जो हैं वो बिल्कुल बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। ना तो वो कोई रीजन बता रहे हैं कि क्यों अभी आपकी बिजली नहीं है, टेक्निकल फॉल्ट है, कोई किसी तरीके से कोई रूट परमिट्स नहीं लगे हुए, कोई लोड शेडिंग नहीं है, बगैर वजह के किसी और जगह शिफ्ट हो रहा है आपका फीडर। हमें इस समझ से बिल्कुल बालातार है। अब सबसे मजबूर होकर सब लोगों ने ये रास्ता चुना है कि हम एहतजाज की तरफ आएंगे। अगर एहतजाज की तरफ भी अब इसको ज्यादा वसी करेंगे, आज कल तक हम देखेंगे कि अगर इस पे अमल दरामद नहीं होता तो हम इसको और इंशाअल्लाह बड़े गली से इस अब्तबाद मरी रोड को भी बंद करेंगे। सरदार फारूक साहब क्या कहेंगे जी? इतना बड़ा जुल्म, नमाज के वक्त बिजली नहीं होती, अजान के वक्त बिजली नहीं होती, जुमे के वक्त बिजली नहीं होती, मैच के वक्त बिजली नहीं होती, खाने के वक्त बिजली नहीं होती, नाश्ते के वक्त बिजली नहीं होती, इस्त्री करने के लिए बिजली नहीं होती, तो फिर इस बिजली का क्या फायदा है? सबसे बड़ी बात यह है कि ये वापडा एक ऐसा महकमा है कि इसके बारे में अयूब खान ने जो कहा था वो सच कहा था। ये एक नासूर है, ये मुल्क को खा गया है। ये खासकर हमारे इस फीडर पर जितना जुल्म कर रहे हैं इतना और कोई महकमा जुल्म नहीं कर रहा है। सबसे ज़्यादा हम लोग बिल भी पे करते हैं और हम बिल यहाँ से ढूंढ कर रह जाते हैं, और ये बाकी जिस फीडर पर चले जाए वहाँ पर बिल पे नहीं होते हैं। ये हमारे साथ बहुत बड़ी इंतहाई जुल्म है। मकामी जो यहाँ पर लैंड मैन लगे हुए हमारी सुनते ही नहीं, सुपरिटेंडेंट नहीं सुनता है, STO हमारी नहीं सुनता है। उनकी मन मर्जी, उनका अपना एक कानून बना हुआ है। लिहाजा हमें मजबूरन ये 2 दिन में 3 दिन में ये मेन रोड ब्लॉक करना पड़ेगा। यहाँ DC से बात करनी पड़ेगी और मकामिया जो इंतज़ामिया उनसे बात करनी पड़ेगी इसका क्या हाल है। दूसरा, हमारे इलाके गलियात के साथ वैसे भी जुल्म है। यहाँ पर देखो बाहर से लोग भर्ती होकर आते हैं, हमारे मकामी नौजवान बेरोजगार फिर रहे हैं, इसी तरह फिर रहे हैं, कोई भर्ती नहीं है। अहमदाबाद से भर्ती होते हैं, नए लड़के यहाँ पर आ रहे हैं, हमारे लड़के बेकार बैठे हुए हैं। यहाँ पर एक आटे की थैली सरकारी आती है, वो भी बिल्कुल तकसीम नहीं होती है, वो भी अपने मन मर्जी मनपसंद लोगों को दी जाती है। यहाँ पर तरक्याती काम बताए, लोटा साहब बताए, जावेद बताए, बाकी बताए कि तरक्याती काम हमारे इलाके में क्या हुआ।
ہم لوگوں کو کیا فیسلیٹیٹ کیا گیا؟ عمران صاحب نے بھی کیا کچھ کسی نے بھی کچھ نہیں کیا. ہم لاوارث ہیں، یتیم ہیں. مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب وفاقی وزیر ہیں اور وابڈا ڈائریکٹ ان کے انڈر آتا ہے، مرکزی محکمہ ہے اور مرکز کے انڈر آتا ہے. مرتضیٰ عباسی صاحب سے یہ عوام گلہ کر رہے ہیں، ان کا یہ کام ہے، ان کی ذمہ داری ہے. انہوں نے وعدہ بھی کیا تھا یہاں کی بجلی کا. کیا کہیں گے اس بجلی پر بولے اس کے بارے میں ہم مرتضیٰ عباسی سے دوبارہ ریکویسٹ کریں گے کہ خدا را ہمارے حال پر رحم کریں. اگر نہیں کر سکتے تو ہم اگلا لائحہ عمل طے کریں گے، یا روڈ بلاک کریں گے یا پھر اس بجلی والا نظام ہی ختم کریں گے. وہ پرانے زمانے والے اندھیروں میں چلے جائیں گے، وہ بہتر ہے ہمارے لیے. جی ناظرین، اس وقت باڑے گلی میں کافی لوگ ہیں، اور بھی لوگوں سے ہم بات کرنا چاہیں گے. جو بندہ بات کرنا چاہتا ہے وہ آگے آئے. اور یہاں پر یہ احتجاج یا یہ لوگ، بابو صاحب کیا کہیں گے جی اس بجلی پر؟ میں سر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا ملا لوتھرا ہے، اس میں ایک ٹرانسفارمر لگا، اس کا بش خراب ہے آج 5 دن سے. اور واپٹا والوں کو کل بھی میں نے ریکویسٹ کی ہے، لائن مین کو آج صبح بھی، اس نے کہا کہ مجھے 5,000 روپیہ دو گے تو میں لگاؤں گا. اور سارا رات میں خدا کی قسم اپنے کندھوں پر کین پانی کے اٹھا کر لے کے جاتا رہا ہوں اپنے گھر، تاکہ ہماری پانی کا ذریعہ جو ہے نا، موٹر کے ذریعے ہم پانی اوپر لے کے جاتے ہیں تو بجلی نہیں ہے. اور بہت بڑا 5 دن سے پانی کا بڑا بحران ہے اور ٹس سے مس نہیں ہے. صبح اس کو میں نے کہا، اس نے کہا 5,000 روپیہ دو گے تو ہم بش لگائیں گے، ورنہ کندھوں پہ پانی آپ اٹھا کر اوپر لے جائیں. جی بالکل، آپ نے دیکھا کہ بابو یوسف صاحب کہتے ہیں کہ 5,000 روپے انہوں نے مانگا ہے. یہ بڑا ظلم ہے، لوگ پانی کندھوں پر اٹھا کر لے جا رہے ہیں. بجلی نہیں ہے، بجلی نہ صبح ہوتی ہے، نہ شام ہوتی ہے، نہ دوپہر ہوتی ہے، نہ رات ہوتی ہے، پتہ نہیں کب ہوتی ہے اور کس چیز کا ہم بل دے رہے ہیں. فضل الرحیم صاحب بھی ہیں، کیا کہیں گے جی فضل الرحیم صاحب؟ یہ بڑا ظلم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے علاقے میں بجلی تقریباً 18 سے 20 گھنٹے روزانہ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اور کسی نے آج تک احتجاج نہیں کیا. ہم نے 2 دفعہ کیس بھی کیا ہے لیکن آج تک اس کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی ہے. ہمارے چیئرمین صاحب نے بھی کیس کیا لیکن اس کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی ہے. کوئی درخواست دیں تو اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا. وابڈا والے کہتے ہیں کہ ہم بجلی دے رہے ہیں لیکن بجلی ہمیں نہیں مل رہی ہے. ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے، اس کا کچھ نہ کچھ ازالہ کیا جائے. وفاقی وزیر صاحب سے یہ گزارش ہے کہ وہ یہاں پر آ کے دیکھیں کہ بجلی کتنے گھنٹے ہماری لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. ایسا ہے کہ کبھی 18 گھنٹے 20 گھنٹے سے زیادہ بھی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. تو مہربانی کریں، ہمارے علاقے میں اگر بجلی کا سلسلہ بحال نہ ہوا تو آئندہ ہم ہڑتال کی کال دے کر ہڑتال کریں گے. جی بالکل ناظرین، جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ ہڑتال کی کال، اور آج باڑے گلی کی جامع مسجد میں بھی اس مسئلے کو ڈسکس کیا گیا. تمام لوگ جو ہیں وہ اس پر تیار ہیں کہ ہم اگلے جمعے والے دن، فاروق صاحب اگلے جمعے تک ہم ان کو الٹیمیٹم دیتے ہیں کہ اگلے جمعے تک اپنے معاملات ٹھیک کر لیں، ورنہ مقامی لوگ، گلیات کے سارے باسی جو ہیں، ہماری جی ٹی ایم جتنے لوگ جو ہیں، وہ اگلے جمعے والے دن نماز جمعہ کے بعد انشاءاللہ باڑے گلی سے اس سڑک کو بند کریں گے. اور اس وقت تک یہ سڑک بند رہے گی جب تک یہ مقامی سٹاف تبدیل نہیں ہوتا. جو سٹاف جس کو ہم بجلی کا کہتے ہیں وہ ہمیں یہی کہتے ہیں کہ آپ مرتضیٰ عباسی سے کیا کر ہماری ٹرانسفر کروا دیں. پتہ نہیں مرتضیٰ عباسی صاحب ان کی سرپرستی کر رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں. سردار صابر صاحب، سردار صاحب، جس طرح فضل رحیم صاحب نے یا بابو صاحب نے کہا کہ جی ہمارے جو بیسک ضروریات ہیں نا، ایک تو لگژری آئٹم موبائل ہم چارج کر رہے ہیں، وہ تو ڈفرینٹ آئٹم ہے. پانی آپ کی بیسک نیڈز میں آتا ہے نا. پانی آپ پیئیں گے کس طرح؟ پانی اگر آپ استعمال نہیں کریں گے، وہ الیکٹرک بیسڈ ہے. پورے علاقے میں الیکٹرک بیسڈ ہے. جب تک وہ موٹر نہیں چلے گی بجلی کی، وہ پانی نہیں چلے گا. پانی نہیں چلے گا تو پورے محلے میں، پورے علاقے میں پانی نہیں ہوگا. پینے کا پانی نہیں ہوگا. آپ کی دوسری ضروریات پانی پوری کرتا ہے. وہ زندگی ہے نا. پانی آپ کی زندگی ہے، اور زندگی اس بجلی کی وجہ سے عملاً مفلوج ہو چکی ہے. لوگوں کو مسجد میں آپ کے پاس پانی نہیں ہے وضو کرنے کے لیے، گھر میں آپ کے پاس پانی نہیں ہے پینے کے لیے. اس لیے پانی کی کمی نہیں ہے، اس لیے پانی نہیں ہے کہ آپ کے پاس الیکٹرک نہیں ہے، بجلی نہیں ہے. موٹر چلانے کے لیے بجلی نہیں ہے. 18-20 گھنٹے بعد بجلی آئے گی، 2 گھنٹے رہے گی، وہ چلے جائے گی، اور اس کا بھی وولٹیج پورا ہی نہیں ہے کہ وہ آپ کے الیکٹرک نیڈز پوری کرے. اب جس طرح آپ نے پولیٹیکل بتایا ہے کہ یہ سیاسی ایشو تو ہے نہیں، یہ ٹیکنیکل ایشو ہے. اگر مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب اگر سن رہے ہیں یا ان تک یہ بات پہنچ جائے تو یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے. یہ پروویژنل میں تو ہم وزیر اعلیٰ کے پاس یا ڈسٹرکٹ کے پاس تو نہیں جا سکتے. اس کے لیے ڈیفینیٹلی جو دروازہ کھٹکھٹانا پڑتا ہے وہ فیڈرل کے پاس جانا پڑتا ہے. اور الحمدللہ گلیات کی اس وقت فیڈرل میں نمائندگی ہے. ہمیں وہ کسی اور سے گلہ نہیں ہے نا. گلہ اپنوں سے یہ کہ وہ فیڈرل میں اچھی خاصی نمائندگی ہونے کے باوجود بھی یہ ان کا جو اپنا حلقہ ہے وہ اس چیز سے محروم ہے. تو یہ اگلے جمعے تک کے 2-3 دن تک ہم دیکھتے ہیں. جو بھی وابڈا کے ذمہ داران ہیں ان سے بھی ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس بجلی کو بغیر کسی وجہ کے جو ہے معطل ہے اس کو بحال کریں اور لوگوں کو اس عذاب سے نجات دلائیں. جی بالکل. آخر میں بھی ہم مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب، اورنگزیب نلوٹھا صاحب اور مسلم لیگ نون کی جو دیگر قیادت ہے، ہم ان سے بھی یہی کہیں گے کہ خدا را
ہوش کے ناخن لیں، اور ہمارا گلہ ہے آپ سے کہ آپ کا علاقہ، آپ یہاں سے ایم پی اے بنے، آپ یہاں سے ایم این اے بنے، آپ یہاں سے وزیر بنے، آپ خود اسلام آباد میں بیٹھتے ہیں، روشنی میں بیٹھتے ہیں، اور ہم اس روشنی کے لیے ترستے ہیں۔ 24 گھنٹے، 22 گھنٹے، 20 گھنٹے ہماری بجلی بند ہوتی ہے۔ اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں ہے۔ اگر یہ بجلی 7 دنوں میں، 6 دنوں میں ٹھیک نہ ہوئی تو انشاءاللہ اگلے جمعے والے دن یہاں نماز جمعہ کے بعد دمادم مست کلندر ہوگا۔ اب بڑے گلی سے ہمیں اجازت دیں، اس امید کے ساتھ کہ مرتضیٰ جاوید عباسی اور اورنگزیب نلوٹا صاحب اور وابڈا کے حکام اس مسئلے کو جنگی بنیادوں پر حل کریں گے۔ اللہ حافظ۔